अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक ताला आप सबको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे। मिस्र का बादशाह फ़िरौन जो खुदाई का दावा करता था और खुदाई का दावा करने की वजह से वो एक मुनकिर और सरकश इंसान था। उसका असल नाम वलीद था और इस तारीख के उन मलूनों बदबख्तों के लोगों में उसकी फहरिस्त में उसका नाम आता है जिन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला की वहादानियत का इनकार किया और इनकार करते हुए अपने आप को खुदा होने का दावा किया। और जो लोग इसकी अताअत नहीं करते थे उस पर ये जुल्म ढाता और उनको कत्ल कर देता था। इस वजह से अल्लाह ताला की नाराज़गी और अजाब को दावत देते हुए रहती दुनिया के लिए इबरत का निशान बन गया। दोस्तों, आज मैं आपको फ़िरौन की बीवी यानी हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम के ईमान लाने का वाक़या पेश करूँगी। लेकिन इससे पहले आप सबसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल सिलसिला रहमत को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोज़ भी आप तक पहुँचाते रहें। हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम अपने ईमान लाने से पहले भी एक नेक और खुदा तरस्त खातून थी और एक सच्चे अकीदे और हक की रोशनी की तलाश में थी। शायद अल्लाह तबारक ताला का हुक्म था कि वो वक्त के जाबिर और सरकश बादशाह की बीवी थी। ये वो दौर था जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को कुफर और नाफरमानियों का रास्ता तरक करने के लिए एक अल्लाह का एतराफ़ करने और उसकी इबादत की दावत और तबलीग की सिलसिला शुरू किया। जब फ़िरौन को मालूम हुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लोगों को कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हिदायत का रास्ता दिखाने के मामले में ख़बर हुई है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम लोगों को हिदायत का रास्ता बता रहे हैं, तो उसने लोगों को बड़े मैदान में जमा किया और अपने चंद माहिर और तजुर्बाकार तरीन जादूगरों को मैदान में उतार दिया ताकि वो इसकी ताकत के कुछ ऐसे मनाजिर को देख सकें और उसके सामने पेश करें और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बेबस कर दें और लोग उनकी तालीमात का असर कबूल ना करें और उन्हें नाउज़ बिल्लाह झूठा और जनूनी तसव्वुर करें। जादूगरों ने कुछ ऐसे ही रस्सियाँ ज़मीन पर फेंकी जो जादू के ज़ोर से सांप बन गई, जो ज़मीन पर फन फैलाते चलने लगी और सांप ज़मीन बनकर फिरने लगी, रेंगने लगी और लोगों में खौफ व दहशत से फैलने लग गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इसके जवाब में एक मौजज़ाती असा ज़मीन पे मारा, जिसके ज़मीन पे मारते ही ज़मीन से एक अज़दा निकल पड़ा जो देखते ही देखते इन सब सांपों को निकल गया। जादूगरों ने जब ये मंजर देखा तो फ़ौरन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दावत तकलीब पर ईमान लिया है और फ़िरौन को जब इस बात की खबर हुई तो वो ये तौबा ताइब होकर ईमान लाने की बजाय मज़ीद सरकशी और गैज़ व ग़ज़ब में मुब्तला हो गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके रास्ते पे चलने वालों पर ज़मीन उसने और तंग कर दी। और फिर फ़िरौन की बीवी हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम को जब ईमान अफरोज़ वाक़ियों की खबर मिली तो उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तालीमात की हक़ानियत को पान लिया, उनकी सच को जान लिया और फ़ौरी तौर पर वो आप अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए। लेकिन उन्हें मालूम था कि हक़ और ईमान के रास्ते पे चलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, आसान नहीं है। और फिर वो तो ख़ुद फ़िरौन के अपने घर में मुकीम थी, इसलिए उन्होंने अपने ख़ावंद से अपने ईमान लाने का ज़िक्र नहीं किया। एक रोज़ ऐसा हुआ कि फ़िरौन की बेटी की खात्मा उसके बालों में कंका कर रही थी। अब मेरे बहनों, दोस्तों, भाइयों, इस वाक़ये को गौर सुनिएगा कि ईमान की ताकत, ईमान के बदौलत बहुत सी कुर्बानियाँ अपने जानों के नजराने पेश किए गए, तब जाके ईमान कामिल मुकम्मल हुआ। यहाँ पर भी एक ऐसी खात्मा जो अपने बच्चों की कुर्बानी दे देती है और ख़ुद भी दीन पर कुर्बान हो जाती है। अब यकायक कंघी उसके हाथों से ज़मीन से गिर जाती हैं और उसके मुंह से निकला बिस्मिल्लाह। इस पर फ़िरौन की बेटी ने खात्मा से पूछा, क्या मेरा बाप फ़िरौन खुदा नहीं है? खात्मा ने जवाब दिया, नहीं, तेरा बाप खुदा नहीं बल्कि खुदा तो अल्लाह सुब्हानहू तआला है जो मेरा, तेरा, तेरे बाप का और सबका खुदा है। फ़िरौन की बेटी ने फिर पूछा, क्या ये बात मैं अपने बाप को बताऊं? खात्मा ने जवाब दिया, हाँ, बता दे। फ़िरौन को जब इस बात का पता चला तो उसने खात्मा को बुलाया। जब वो औरत बादशाह के सामने पेश हुई तो बादशाह फ़िरौन ने पूछा, बता, मैं खुदा
میں خدا نہیں ہوں؟ اس پر خادمہ نے جواب دیا نہیں، خدا تو نہیں ہے بلکہ میرا رب اللہ تعالیٰ ہے۔ فرعون نے بار بار یہ سوال دہرایا مگر خادمہ نے ہر بار یہی جواب دیا۔ ایک بار پھر فرعون آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے اپنے خادموں کو حکم دیا کہ ایک بہت بڑے برتن میں تیل لے کر آؤ اور اس میں آگ لگاؤ۔ جب وہ خوب گرم ہو جائے تو اس میں جو ہے اس کے بیٹوں کو اس کے سامنے ایک ایک کر کے تیل میں ڈال دو تاکہ وہ جل کر بھسم ہو جائے۔ حکم کی تعمیل ہوئی۔ جلد ہی بہت بڑے برتن میں تیل ڈالا گیا اور اس میں آگ کو جلا دیا گیا۔ آگ کی تپش کی وجہ سے تیل جو ہے تپتا رہا اور خادموں کے بیٹوں کو ایک ایک کر کے کھولتے ہوئے تیل میں ڈالے جانے لگا۔ اس کے بیٹے اس کھولتے ہوئے تیل میں گرتے ہی جل کر راکھ ہو جاتے ہیں۔ فرعون کے چاروں خادموں نے اس کے چاروں بچوں کو اس تیل میں ڈال کر ختم کر دیا۔ اب اس عورت کا صرف ایک بیٹی اس کی آنکھوں کے سامنے رہ گئی تھی جو اس کے گود میں تھی۔ آپ خود سوچ سمجھ سکتے ہیں کہ جس ماں کے بچوں کو اس کی آنکھوں کے سامنے جلایا گیا ہو اور وہ ماں جو اپنے بچوں کی معمولی سی تکلیف بھی اسے برداشت نہیں ہوتی، اس کی آنکھوں کے سامنے اسے جلا کر راکھ ہوتا دیکھنا اس کے لیے کتنی مشکل ہوگی۔ آپ خادموں نے اس عورت سے وہ آخری بچہ چھیننے کی کوشش کی جو شیر خوار تھا اور اس کی گود میں تھا۔ اب ممتا تڑپ اٹھی اور وہ چیختے چلاتے ہوئے فریاد کرنے لگی کہ تم نے میرے سب بیٹوں کو مار ڈالا، اس معصوم شیر خوار کو تو نہ مارو، بے دردی سے مت مارو۔ وہ فریاد کرتی رہی غریب، مگر وہ اپنے فرعون جو اپنے خادموں کو حکم دیتا رہا۔ ایسا محسوس ہونے لگا کہ شاید خادمہ اپنی جان بچانے کے لیے اور بچے کی جان بچانے کے لیے اپنے عقیدے سے رخ پھیر لے، لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس شیرخواہ بچے کو زبان عطا ہوئی اور اس نے یہ روح پرواز الفاظ کہیں، اے ماں غم نہ کر، انہیں آگ میں ڈال لینے دے، بے شک دنیا کا عذاب آخرت کے عذاب سے کہیں زیادہ ہے۔ یوں اللہ پر ایمان لانے کی سزا کے طور پر اس خادمہ کے سارے بچوں کو فرعون نے خاک میں ملا دیا، اس کی آنکھوں کے سامنے قتل کروا دیا۔ پھر فرعون نے اپنی بیوی کو حضرت آسیہ علیہ السلام کو اس واقعے کے بارے میں بتایا، کیسے اس نے کسی اور کو جو خدا کا دعویٰ کرتے تھے اور اس کے بچوں کو اس کی آنکھوں کے سامنے زندہ جلا دیا۔ جب حضرت آسیہ علیہ السلام کو اس بارے میں معلوم ہوا تو اس نے ایمان لانے کی بات پر اپنے خاوند سے جو چھپائی ہوئی تھی یہ بات سن کر کانپ اٹھی، بلند آواز میں کہنے لگی، تجھے بربادی آ جائے، وہ کون سی چیز ہے جو تجھے اللہ تعالیٰ کے سامنے سرکش گمراہی کے لیے رکھی ہوئے۔ یہ الفاظ سن کر فرعون حیران رہ گیا اور اس نے پوچھا، کیا تجھے بھی اس آدمی کی باتیں سننے کے بعد کسی جنون نے آ گھیرا ہے؟ اس پر حضرت آسیہ علیہ السلام کے جواب دینے پر، یہ جنون نہیں ہے، وہ آدمی اللہ کا نبی ہے، اس آدمی کی باتیں برحق ہیں، اس کائنات کا مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ اپنی بیوی کے ایمان کا لانے کا جو واقعہ ایمان کا انکشاف ہوا تو فرعون پہلے تو انہیں لفظی جملوں اور لان تان تانا تشی کے ذریعے انہیں سمجھاتا رہا کہ وہ اپنے عقیدے سے باز آ جائیں، لیکن وہ نہیں مانی۔ بعد میں اس پر دباؤ ڈالتے رہے لیکن پھر بھی حضرت آسیہ علیہ السلام نہیں مانی۔ ایک مرتبہ فرعون نے حضرت آسیہ علیہ السلام کی والدہ سے کہا کہ وہ اپنی بیٹی کو منع کریں۔ حضرت آسیہ کی والدہ نے انہیں علیحدگی پہ لے جا کر اپنی بیٹی کو سمجھایا پر وہ نہیں مانی۔ انہوں نے کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام حق پر ہیں اور میں حق کا راستہ کبھی نہیں چھوڑوں گی۔ کچھ عرصے بعد فرعون نے اپنی بیوی حضرت آسیہ سے کہا کہ تیری بیٹی بھی تیری طرح خدا کا جنون اس پہ سوار ہو چکا ہے، بہتر ہے تو باز آ جا ورنہ میں تجھ کو کسی تدبیر کے ذریعے صحیح کروں گا۔ لیکن اللہ کی یہ بندی اپنے فیصلے پر ٹل رہی اور اپنے عقیدے پر سختی سے کارآمد رہی۔ فرعون کے نے حضرت آسیہ علیہ السلام کو سمجھانے میں ناکامی پر انہیں جسمانی اذیتیں دینا شروع کر دی، یہاں تک کہ ایک مرتبہ حضرت آسیہ علیہ السلام کے ہاتھوں میں
کیلے گاڑ کر انہیں کھلے آسمان کے نیچے اس طرح الٹا دیا گیا کہ تپتے ہوئے سورج کی شعاعیں براہ راست ان کے چہرے پہ پڑتی تھی، لیکن عقیدہ اور ایمان غیر متزلزل نہیں رہا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اے اللہ مجھے فرعون کے ظلم سے نجات دلا اور مجھے اپنے قریبی کوئی گھر عطا کر دے اور مجھے بخش دے۔ اپنے حرب ناکامیوں دیکھنے کے بعد فرعون نے اپنے پیروکاروں کو حکم دیا کہ وہ آسیہ سے آخری بار پوچھیں کہ وہ اپنا عقیدہ چھوڑنے کو تیار ہیں۔ اگر وہ ہاں کہہ دیتی ہیں تو عزت سے اسے گھر چھوڑیں کیونکہ وہ میری بیوی ہے، اگر نہیں مانتی تو اسے پہاڑ کے نیچے کچل دیں۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے آخری بار پھر پوچھا گیا۔ انہوں نے آسمان کی طرف آنکھیں اٹھا کر اللہ کی آسمان کی طرف دیکھا اور انہیں دور آسمان پر ایک موتی نے جگمگاتا ہوا نہ دکھائی دیا۔ انہیں اطمینان مل گیا اور انہوں نے ایک بلند مرتبہ اللہ جل شانہ کی کبریائی بیان کی اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کی روح قبض کر لی گئی۔ خادموں نے ایک بے جان جسم سے ایک بھاری بھر چٹان ان کے اوپر گرا دی اور ان کی چٹان گرانے سے پہلے ہی وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملی تھی۔ اور کہا جاتا ہے کہ اب تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قبر مبارک سے جہاں پر وہ اپنے خالق حقیقی سے ملی تھی وہاں سے خوشبو آتی ہے۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو بھی ایسے ایمان کامل عطا فرمائے اور دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔